اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم۔ دیکھیے 20واں درس کا چل رہا ہے، یہ ختم ہو جائے گا آج، ٹھیک ہے؟ لہٰذا کل سنڈے ہے، ایک ہفتے کا میں پھر آپ کو ٹائم دے رہا ہوں، 10 درس کا ایگزام ہے نا، 10 تک کا تو ہو چکا ہے، لہٰذا 10 سے 20 اگلے سنڈے کو میں امتحان لوں گا، رات والوں کا بھی اور آپ کا بھی، ان کا 1 سے 10، آپ لوگوں کا 11 سے 20، ایک ہفتے کا ٹائم ہے، یعنی 8 سے 9 دن ہے، اگر ایک ایک درس بھی روز یاد کیا تو آپ کا تیاری ہو جائے گی، اور ایک درس 24 گھنٹے میں ایک درس یاد کرنا، سمجھنا، پڑھنا کوئی ہارڈ نہیں ہے۔ کتاب ایک انشاءاللہ کل سے دوسری یا تیسری شروع ہو جائے گی، کل یا پرسوں سے۔ فی الحال خوب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خوب ہستی ہمیں یہ شما عزیزان بله بله محفوظ خوب هستیم بله شما خانواده خوبی؟ بله عصر شما بخیر، عصر شما هم بخیر. انشاءاللہ وقت خوبی و زندگی پربرکتی داشته باشید۔ شما شما هم همچنین. بخیر. کنیز فاطمه شما داری چه کار میکنی؟ دارم درس میخوانم، بله صحبت کتاب میکنم. با شما صحبت میکنم یا بله با شما صحبت میکنم. شما بفرمایید شما کتاب چندم میخوانی؟ من کتاب دوم میخوانم، کتاب انشاءالله دوم فردا. میخوانی، فردا انشاءالله تمام میشه. فردا کتاب سوم شروع فردا میکنیم، از شروع فردا میکنیم. کتاب سوم شروع میکنیم. امروز بله چندم ماه است؟ امروز امروز 28 امروز پنجه 28 28 پنجه پنجه 5 2022 است، 2022 یا است. بگید 28 28 مهر 2022. می 2022. بله. جی آقا. متوجه شدید یا نه؟ بله آقا متوجه شدم. بله. خیلی خوب. حضرت بطول سلام، شما خوب هستی؟ وعلیکم السلام. الحمدلله من خوبم، شما خوبی؟ منم خوب هستم، ممنون. خانواده شما خوب هستند؟ الحمدلله آنا هم خوبند. خانواده شما چه خبر؟ آنها هم خوب هستند. شما داری چه کار میکنی؟ من سر کلاس هستم. شما بفرمایید، شما مثلا هیچ وقت شما سر خوردی؟ بله بله آقا. سر خوردی شما تا حالا؟ صدای من میرسه؟ هلو صدای شما هست. حضرت بطول چه شد؟ مشغول هستی؟ خوب. حضرت خاتون خواهر سلام، شما خوب هستی؟ وعلیکم السلام. بله من خوبم، شما خوبی؟ منم خوب هستم، ممنون. خانواده شما چه خبر؟ بله انا خوبم. شما داری چی کار میکنی؟ من دارم تکلیف می نویسم. دارم تکلیف می نویسم. شما تا حالا سرما خوردی شما؟ نه تا حالا شما سرما خوردی؟ کبھی اب کو سردی ہوتی ہے. نہ کبھی آپ کو سردی لگی ہے؟ ہاں ٹھیک ہے جی. بله خیر، مثلا بله من بعضی وقتا سرما خوردم، وقت هنگامی که شما سرما خوردی، هنگامی که شما سرما میخوری آن وقت چه کار میکنی؟ آن وقت تسمی یا میرم پیش دکتر و دارو میخرم، دارو میگیرم دارو. و میخورم. متوجه شدید یا نه؟ بله خیلی خوب. شما کدام بازی بیشتر دوست داری؟ من بگی بازی کرکٹ دوست دارم، بازی کرکٹ دوست دارم، بیشتر دوست دارم. بازی کرکٹ و کیرم دوست دارم. شما بفرمایید بازی بله خیلی خوب. شما بفرمایید ورزشکاران هنگامی که مسابقه میگیرند چه میشود؟ هنگامی که مسابقت میگیرم، ورزشکاران مسابقه میگیرند چه میشه؟ بازی مثلا بعضی بازی وقت شکست شکست میخورند، میخورم، بازی پیروز بعضی میشوند. وقت
پیروز میسوام میشوان بله میسوان ورزشکار بعضی وقتها پیروز می شود و گاهی شکست می خورد. خیلی خوب. تحصیل فاطمه سلام، شما خوب هستی؟ وعلیکم السلام. بله من خوبم، شما خوبی؟ منم خوب هستم ممنون. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوبند. خانواده شما چه خبر؟ آنها هم خوب هستند. شما هر روز چند ساعت کتاب مطالعه میکنی؟ من هر روز 4 ساعت کتاب مطالعه میکنم. شما برای نوشتن از چه چیزی استفاده میکنی؟ من برای نوشتن از خودکار استفاده میکنم. بله. شما به فقیر پول میدی؟ بله من به فقیر پول میدم. از چه کسی میگیری پول؟ از مادرم میگیرم. بله من از مادرم پول میگیرم و به فقیر میدم. بله خیلی خوب. شما به پیرمردها یا پیرزنها کمک میکنی؟ بله بله کمک میکنم. بله خیلی خوب. شما بفرمایید شما کدام بازی بیشتر دوست داری؟ من دوچرخه سواری خیلی دوست دارم. شما تا حالا از مادرت کتک خوردی؟ نه آقا. نه هیچ وقت؟ نه نه اینجا جای شوخی نیست، خجالت نکشید. همه هیچ کس خصوصا در هندوستان و پاکستان هیچ کس پیدا نمیشه که از پدر و مادرش کتک نخورده باشه. متوجه شدید چی گفتم؟ بله بله. همه شما متوجه هستید یا نه؟ بلی بله. بله هیچ کس کوئی ایسا نہیں ہے کوئی نہیں کہ انڈیا اپنا پاکستان پاکستان میں جو مار نہ کھائے اپنے ممی پاپا سے. کتک نہ خورده باشه، اپنی ممی یا پاپا سے وہ نہ پٹاؤ. ایسا ہندوستان نہیں. ہم ہیں آگاہ. ممکن ہے. بله آقا بچپن ہم ہے. چه فرمودی کنیز فاطمه؟ مجھ کو کبھی نہیں پڑی مار. شما شوخی میکنی. از پدرت یا از مادرت بپرسید حتما شما کتک خوردی. هیچ کس. بله. ولی بہت اور ملکوں میں ہو سکتا ہے کیونکہ در ایران و جاهای دیگر رعایت میکنن. اونها نمیزنن. چرا نمیزنن؟ کیوں نہیں مارتے؟ چون آنهایی که مثلا متخصص روان هستند، نفسیاتی جو تجربه کار لوگ ہیں، جو پڑھے عالم ہیں، آنها میگویند وقتی بچه اشتباه میکنه خودش میترسه. وقتی ازش مثلا لیوان شکست، یک بچه لیوان شکست، یہ چیزی شکار اس نے بله ایشون خودش هم الان میترسه که من این کار اشتباهی کردم، ولی نباید اون وقت بزنید چون ایشون ترسو تر میشود. متوجه شدی چی گفتم؟ بلی ہندوستان و پاکستان میں جب ہم دیکھیں کوئی سی بھی، آپ خود سوچئے کہ کوئی غلط کام جان بوجھ کے تو نہیں کرتا. بچہ ہے کچن میں گیا، اس سے شیشے کے گلاس گر گئے، ٹوٹ گئے. اسے خود پتا ہے مجھ سے غلطی ہو گئی، وہ گھبرایا ہوا کھڑا ہے، اسے معلوم ہے اس سے غلطی ہو گئی. لیکن ہمارے ہاں کے ماں باپ اتنے ناسمجھ ہیں کہ انہیں یہ نہیں سوچتے کہ اس نے جان بوجھ کے نہیں کیا ہے، اسے نہیں مارنا چاہیے اس ٹائم، یہ خود گھبرایا ہوا ہے. لیکن اسی ٹائم اسے اتنا پیٹ دیں گے کہ وہ بزدل ہو جاتا ہے. بچہ بزدل ہو جاتا ہے، پھر اس کی ساری صلاحیتیں زندگی بھر دب جاتی ہیں. کیونکہ انسان اگر کوئی ترقی کرتا ہے تو بغیر غلطی کی ترقی نہیں کر سکتا. غلطی ہوتی ہیں اسے کرتے رہنے دینا چاہیے تاکہ اس کی صلاحیتیں کھل کے نکھر کے آئیں. آپ بچے کو چھوڑیے، آپ باہر ملکوں میں ایران میں ادھر ادھر دیکھیں گے، اگر قیمتی سے قیمتی چیز لیپ ٹاپ بھی اگر پھینک دے گا بچہ، اسے کچھ نہیں کہیں گے. کچھ چیز اس سے، کیونکہ اسے خود پتا ہو غلطی ہو گئی ہے، اب اسے ڈانٹ دیں گے تو اس کا دل چھوٹا ہوتا چلا جائے گا، وہ بزدل ہو جائے گا، پھر وہ کوئی ڈیسیزن نہیں لے سکتا. ہمارے ساتھ یہی ہوتا ہے کہ ہم چھوٹا سا ڈیسیزن لیتے ہوئے بھی زندگی میں کہ غلطی ہو جائے گی، یہ ہو جائے گی، نہیں کر پاتے صرف اسی وجہ سے. اس نے بچے سے گلاس ٹوٹ گیا، ہمارے پیٹنے سے کیا وہ گلاس واپس آ جائے گا؟ نہیں. لہذا ایسے ٹائم پہ آپ اس ٹائم کچھ نہ کہیں، تھوڑی دیر بعد اسے سمجھا دیں کہ تم نے غلط کیا.
ٹھیک ہے ہاں لیکن یہ ہمارے ہاں 12 پیٹی ہے اشتباہ عظیم چمش ہے. اس سے کیا ہوتا ترسو تر مشوت آلریڈی ڈرا ہوا ہے اور زیادہ ڈرپوک ہو جائے گا وہ. اب جب ڈرپوک ہو جائے گا تو اس کی صلاحیتیں دب کے رہ جائیں گی, وہ کبھی اپنی صلاحیتوں کو نہیں نکھار پائے گا. متوجہ شدید یا نا بھلے خوب. صدای من میرسه زهرا زامین ازرابت الشما مشغول هستی. صدای من میرسه به شما کنیز فاطمه ازرا خاتون خواهر یاسین فاطمه نه ازرابت دیگه مشغول هستن یا مشکل اینترنتی دارن. خیلی خوب. زہرا بهش SMS بده کجا هستی. میں درس پڑھ رہے ہیں تو آپ غائب یا تو کلاس میں نہ آئیں. اگر آپ مشغول ہیں تو آپ کہہ دیجئے مشغول ہیں ہم. بله نگاه کنید ما خیلی خوب هیچ کس نیست که از پدر و مادرش کتک نخورده باشد. کوئی ایسا نہیں ہے کہ جو اپنے ممی پاپا سے وہ نہ پیٹا ہو. متوجہ شدید؟ خیلی خوب نگاه کنید. خوب زهین فاطمه خواهر سلام شما خوب هستی؟ وعلیکم السلام. بله من خوبم. خوبی شما؟ منم خوب هستم ممنون. خانواده شما خوب هستند؟ بله آنها خوبن. خانواده شما چه خبر؟ الحمدلله. شما داری چی کار میکنی؟ دارم درس میخوانم و با شما صحبت. از درس راضی هستی؟ بله از درس راضی هستم. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوبن. خوب شما بفرمایید شما تا حالا قسم خوردی؟ نه من تا حالا قسم نخوردم. آپ نے نخوردم. قسم نہیں نہیں کھاتا. خیلی خوب. آقا تحالا یعنی ابھی تک کس کو؟ تحالا یعنی ابھی تک. تحالا یعنی تعالی. ابھی تک. بله متوجه شدید یا نه تحسین فاطمه تحالا؟ بلی بلی. بله خیلی خوب. زهرا چی فرمودی؟ وائس نہیں آ رہی. من همون گفتم میں نے وہی کہا مشکل انٹرنیٹی دارن. مشکل بله مشکل انٹرنیٹی دارن. خیلی خوب. شما بفرمایید شما تا حالا در بازی مسابقه گرفتی؟ نه بله من تا حالا مسابقه نگرفتم. شما بله شما مسابقه بازی مسابقه نگاه میکنی شما؟ بله خیلی خوب. شما بفرمایید وقتی انسان سر میخورد آن وقت چه میشود؟ زمین خود و پاو دست به زمین میخورد. به زمین میخورد و دست و پای بعضی وقتا دست و پاهاش زخمی زخمی. میشود و بعضی وقتا استخوان میشکند. استخوان یعنی بون ہڈی استخوان ہڈی. یعنی لکھوایا تھا استخوان. ہڈی بلی بعضی وقتا استخوان می شکند. شکستن سے ہے می ٹوٹ جاتی ہے. شکند می شکند می شکند می شکند. بعضی وقتا استخوان می شکند. می شکند. خیلی خوب. زهرا سلام خوب هستی شما؟ بله آقا السلام علیکم. و علیکم السلام. اصل شما بخیر. اصل شما هم بخیر. شما بفرمایید شما نهار چی خوردی؟ من نهار رایتا و برنج خوردم. خیلی خوب. شما هر روز چند ساعت میخوابی؟ من هر روز 7 ساعت میخوابم. بله. هر روز شما ساعت چند نماز میخوانی؟ من هر روز صبح نماز صبح صبح ساعت مثلا 5 نماز میخوانم مثلا. بله آقا. شما اخبار گوش میکنی؟ شما اخبار گوش میدهی؟ شما بله. اخبار گوش میکنی؟ نه من اخبار گوش نمیکنم. خیلی کبھی کبھی بابا کے ساتھ سن لیتا بله ہوں. بگید بعضی وقتا با بابام اخبار گوش میکنم. بعضی وقتا با بابام. بابام یعنی اپنے بابا کے ساتھ. بابام بابام اینجا نگاه کنید. ببین نگاه کنید
बाजी वक्त था बा बाबाम, बाजी वक्त था बा बाबाम, बाबाम यानी मेरे बाबा, बाजी वक्त था बा बाबाम, अखबार बुश भी को नाम, अखबार बुश जोश में दहम बुश भी को नाम या बुश भी दाम। बबनी कभी कभी अपने पापा के साथ बाबा के साथ न्यूज़ सुनती हूँ। आगा जामिन हस्तान अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। खूब हस्ती शुमा बाले मन कोबम शुमा खुबी मनम खूब हस्ता ममनून शुमा दारी शिकार भी कुनी मन दारम शुमारा सोबत मिकुनम ना बा शुमा ना शुमारा बाश शुमा सोबत यार मिकुनम या शुमारा गुश मिकुनाम, शुमारा गुश मिकुनाम या बाशुमा सोबत मिकुनाम। आपको सुन रहा हूँ या आपसे बातें कर रहा हूँ, ऐसे कहिए। बाशुमा सोबत मिकुनाम, सोबत करतन के साथ बा आता है पीछे, याद है हर पे इजाफा भले भले। बाशुमा सोबत मिकुनाम या शुमारा शुमारा सोबत मिकुनाम, मिकुनम शुमारा गुश बूश मिकुनाम, मिकुनम शुमारा गुश मिकुनाम। खूब शुमा में फरमाइश शुमा हर रोज चंद सात किताब मिखानी, मन हर रोज से सात किताब मिकुनम मन हर रोज से सात किताब मिखानी। खैले खूब फातिमा जहरा शुमा फारसी बलद हस्ती, फातिमा जहरा खूब निगाह कुनीत यकी बेखानी भले बेखानी कनीस फातिमे बरनामे हफ्तानी मन यानी मेरे मिथुनी बेखानी पढ़ पूर्वीक सकती का हैं, पढ़ेंगी या बाद में पढ़ेंगी, पहले दूसरे कभी ना पढ़ पाए मिखानी पढ़ूंगी आगे भले बेखानी। भले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बरनामाए हफ्तगी मन, हफ्तगी मेरे मन, हफ्तगी हफ्तगी मन, मन मेरा वीकली शेड्यूल। शेड्यूल, मेरा वीकली शेड्यूल बेखानी। मन मेहदी हस्तम, मैं मेहदी हूँ। दो माह ओ नीम कब्ल नीमे कब बे दो माहो नीमे नीमे कब कब नीमे कब कब्ल यानी बेहमरा यानी माना कुनी मत थोड़ा थोड़ा दो माहो मतलब नीमे कब यानी 2 महीने, दो माहो नीमे 2 माह के कब, बीच, 2 महीने आधा यानी 2.5 महीने पहले 2.5 महीने पहले। बेहमरा हमसरो बेहमरा है हमसर हो फरजंदम फरजंदम बराए यानी दर्स ना खानदन थोड़ा में, बेहमरा है हमसर हो फरजंदम मतलब मेरे मैं अपनी शौहर, अपनी अगर आप मेहदी हैं तो आपका शौहर कैसे होगा, आप अगर नहीं नहीं मेहदी हैं मेरी तो आपकी वाइफ, बीवी। हाँ मैं मेरी अपनी बीवी वाइफ और और अपने मेरा बच्चे के साथ बच्चे के साथ बराए दर्स दर्स लेने के लिए खानदान ईरान दर्स गया पढ़ने था के लिए स्टडी करने के लिए बे ईरान मदाम गया था या गया 2.5 महीने था पहले आमदम गया आया बे ईरान आया मदाम बे ईरान आया। मैं मेहदी हूँ, 2.5 महीने पहले मैं अपनी बीवी और बच्चे के साथ दर्स पढ़ने के लिए ईरान आया। आया। भले पस अज आमदन बे ईरान बराए याद पस अज आमदन बे ईरान यानी मन ईरान में जब आया, कहाँ जब आया, ईरान में कहाँ ईरान में, दर ईरान कहाँ है, लफ्ज नहीं दिखे ईरान आपको, में। इसलिए मैं कह रहा था कि पहले देख लीजिए दूसरे पढ़ ले फिर दौर से सुन लिएगा, आपने प्रैक्टिस नहीं की है। वरना तो आपको क्या पसअज था, के माना मैंने कितनी बार बताया, पसअज, कबलअज, बादअज, पसअज। पसअज आमदन आने के बाद, बे ईरान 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 आने के बाद, सामने का वर्ड है कनीस फाते में, सामने का वर्ड है पसअज। आप अगर लफ्ज अल्फाज को जैसे जैसे जहां जहां लिखवाता हूं उसी टाइम समझ लें, याद कर लें, तो ये उल्टा सीधा आप अपनी मर्जी का तर्जुमा ना करें। पस अज आमदन, आमदन के माना आना है, पस अज के माना उसके बाद, पस अज आमदन आने के बाद, बे ईरान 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 आने के बाद, याद गिरफ्तन जबान फारसी, जबान फारसी, याद करते जबान फारसी, याद बे गिरफ्तन यानी याद करना। किसने कहा याद करना, मैंने याद गिरफ्तन और याद दादन के माना बताए थे, कौन बताएगा याद गिरफ्तन याद दादन के माना, याद गिरफ्तन सीखने सीखना, याद दादन सिखाना। आगा सिखाना, याद गिरफ्तन ये जबान सीखने के फारसी लिए, यानी सीखने के लिए। अभी आप थोड़ा सुनिए गौर से, आपने अगर नहीं पढ़ के आई या नहीं पढ़ा गया था तो आप किसी से फोन करके पढ़ सकती थी, नहीं कोई पढ़ा रहा था तो आप मुझे कह सकती थी ग्रुप पे, मैं आपको रिकॉर्डिंग करके भेजता, लेकिन आप कोशिश तो करती हैं। अजरबतुल शुमा बिखानीज अल-अव्वल, गौर से सुनिएगा कनीस फाते में। भले आगा
بسم اللہ الرحمن الرحیم. برنامہ ہفتگی من. میرا ویکلی شیڈیول. من مہدی ہستم، میں مہدی ہوں. 2 ماہوں نیمے قبل بے ہمراہ ہمسرم 2.5 مہینے پہلے بے اپنی ہمراہ ہمسرم بے ہمسر بے و ہم فرزندم بے ہمراہ ہمسر و بے فرزندم ہمراہ بے 2.5 ہمراہ بے ہمراہ ہمسر و فرزندم 2.5 مہینے پہلے اپنی وائف اور بیٹے کے ساتھ برائے درس خواندن اسٹڈی کے لیے بے ایران آمدم، ایران آیا. پس از آمدن، آنے کے بعد بے ایران برائے یاد گرفتن پس از آمدن بے ایران، پس از آمدن بے ایران، ایران آنے کے بعد آنے کے بعد برائے یاد گرفتن برائے یاد گرفتنے برائے یاد زبان فارسی بے مرکز آموزش زبان و معروف اسلامی آموزش زبان و معروف اسلامی رفتم. معارف اسلامی رفتم. ایران آنے کے بعد مرکز آموزش زبان و معارف اسلامی رفتم. ایران آنے کے بعد میں زبان فارسی سیکھنے کے لیے مرکز آموزش زبان فارسی معروف زبان فارسی کا جو سکھانے کا مرکز ہے اور اسلامی معارف دی علوم کے اسلامی معارف کی مدرسے کا نام ہے مرکز آموزش زبان و معارف اسلامی. وہاں پر میں گیا. اس کا مدرسے کا نام ہے المہدی، مدرسہ المہدی. کیسے کیا ہے اس کو؟ مرکز آموزش زبان و معارف اسلامی، یعنی زبان سکھانے کا اور اسلامی علوم سکھانے کا ادارہ، مرکز. بلے آغا. ابتدا برنامه درسی آن مرکز را مطالعہ کردم. اسٹارٹنگ کے اسٹڈی شیڈیول میں نہ ابتدا شروعات میں شروع میں برنامہ درسی آن مرکز اس مرکز کے درسی شیڈیول کا میں نے اسٹڈی کی، یعنی کون کون سا سبجیکٹ کس وقت کہاں پہ کون کون سا استاد پڑھاتا ہے اس کا میں نے اسٹڈی کی. سپس باکومک ہمسر، اس کے بعد باکوما کے ہمسر و دوستانم، اس کے بعد وائف کی اور دوستوں کی مدد سے یک برنامہ ہفتگی نوشتم، ایک ویکلی شیڈیول بنایا یا لکھا. و شبان روزمرہ بے سہ بخشے اور 24 آورس میں سے بیچ میں جملہ کیوں چھوڑا ہوا ہے تو کہیے و شبان روزمرہ، یا تو اتنے پہ رکیے، یا شبان روزمرہ بے سے بخش درس خواندن، عبادت کردن، تفریح و استراحت تقسیم کردن. اور 24 آورس شبان روزمرہ کے دن رات کو میں نے 3 حصوں میں کون کون سے درس خواندن، عبادت کردن، تفریح و استراحت تقسیم کردم. میں نے اپنے دن رات کو 3 حصوں میں، ان 3 حصوں میں تقسیم کیا، درس پڑھنے کے لیے، عبادت کے لیے، انجوائے کے لیے اور آرام کرنے کے لیے 3 حصوں میں. تقسیم. عذرا خاتون خواہر از اینجا شما بخوانید. بسم اللہ الرحمن الرحیم. من ہر روز پسج خواندن نماز صبح، میں ہر روز صبح کی نماز کے بعد حدود ایک ربع پڑھنے کے بعد پس از خواندن نماز صبح، میں ہر روز صبح کی نماز پڑھنے کے بعد حدود یک ربع تقریباً 15 منٹ قرآن میں 15 منٹ قرآن پڑھتا ہوں. 7 ہفتے صبح کے 7 بجے صبح کے 7 بجے با خاندان عام سبحان میں قرآن. کیا خاندان؟ آپ جلد بازی میں رہتی ہیں حضرت خاتون خواہر. با خانواد عام، میری فیملی کے با خانواد عام سبحان میں قرآن. اپنی فیملی کے ساتھ ناشتہ کرتا ہوں. صبح 7 بجے اپنی فیملی کے ساتھ ناشتہ کرتا ہوں. وہ 7 ہفتے نیم ہفتے کہاں ہیں؟ 7 ہفتوں نیم. بھلے 7 ہفتوں نیم 7:30 بجے با انہا خدا حافظی میں، 7 ہفتوں اور نیم ان با کو انہا خدا حافظی میں 7:30 بجے ان کو میں خدا حافظ کرتا ہوں. خدا حافظ کہتا ہوں. وہ بے مدرسے میں روام اور میں مدرسے کے لیے نکلتا ہوں. حدود 7 کہاں ہے نکلتا ہوں؟ روام جاتا ہوں. جاتا ہوں. بے مدرسے می روام، مدرسے جاتا ہوں. میں بار بار کہہ رہا ہوں الفاظ کو جو ہے اسی کا وہی معنی کیجئے. جی. حدود 7 ہشت بے مدرسے میں رسم،
تقریباً 8 بجے میں مدرسے میں پہنچتا ہوں. صحیح ہے. وزود بھلے زود بے کلاس می روام، اور جلدی سے اپنی کلاس میں جاتا ہوں. چون استاد ماں، کیونکہ میرے استاد ہمارے استاد سارے سارے ساتھ سات ہشت بے کلاس می آیت 8 بجے بے رائٹ کلاس 8 میں بجے کلاس آتے ہیں. ٹھیک 8 بجے کلاس میں آتے ہیں. پسج تعطیل شدن کلاس پس ہنگامے تعطیل شدن کلاس ہاں جو کلاس کی چھٹی کے بعد ہنگامے ظہر میں کھانے برمی گردم، اور ظہر کے وقت میں اپنے اور گھر نہیں ہے میں اور نہیں ہے. کلاس کی چھٹی ہونے کے بعد ظہر کے بعد ظہر بخانے کے برمی وقت میں گردم کھانے گھر پلٹتا اپنے ہوں. گھر پلٹتا ہوں. معمولاً اول اذان بے کھانے میں رسم، اور اکثر اوقات معمولاً اکثر اول اوقات اذان کے شروع میں گھر پہنچ جاتا ہوں. فسج خاندانی نماز ظہر و عصر با ہمسرم و فرزندہ ہمسر و فرزندم ہمسر و فرزندم نہار می خرام، اور نماز پڑھنے کے بعد ظہر اثر کی ظہر نماز عصر کے ہاں ظہر عصر کی نماز پڑھنے کے بعد بعد میری بیوی اور بچے کے ساتھ بپور کا لنچ کرتا ہوں. ڈنر نہیں لنچ کرتا ہوں بپور کا. ہاں جی لنچ کرتا ہوں جی. سپس یک روب اخبار فارسی گوش میں رہیں، اس جی کے جناب بعد تقریباً 15 منٹ فارسی نیوز سنتا ہوں. فارسی میں سنتا ہوں. و نیم ساتھ می خوانم می خوابم خوابم می خوابم، بلے. اور آدھا گھنٹہ میں سوتا ہوں. سات دو نیم سات از دو نیم ساعت 2:30 از خواب بیدار می شوم، اور 2:30 بجے ڈھائی بجے میں اٹھتا ہوں. 2:30 خواب میں بیدار اٹھتا بھی ہوں. شوا سونے سے بیدار ہو جاتا ہوں یعنی اٹھ جاتا ہوں. اٹھتا ہوں. تا ساتش سے ہو نیم درس ہایم راک می خوانم، اور 3:30 بجے اپنا اپنے درسوں کو دروس کو پڑھتا ہوں درسوں کو پڑھتا ہوں. اپنے درسوں کو پڑھتا ہوں. وہ بعد برائے رفتن بے کلاس ہایم بعد ظہر بعد آمادہ میں الظہر برائے رفتن بے کلاس ہے بعد الظہر آمادے می شوام، یعنی اور اس کے بعد میں بعد الظہر اپنے والی کلاس کے لیے بعد الظہر والی کلاس کے جانے کے لیے شام کی کلاسوں کے لیے میں تیار ہوتا ہاں ہوں. برائے رفتم جانے کے لیے کہاں کلاس ہے بعد الظہر والی شام والی کلاس میں جانے کے لیے آمادے می تیار شوام آمادے ہوتا ہوں. تحسین فاطمہ شما بخانی دا سنجا صدائے من میرا سے بخانی پہلے بلی من شبہ مقداری مطالعے میں کنم، میں من شبہ مقداری مطالعہ می کنم یعنی مانا کنید میں رات کو زیادہ پڑھتا ہوں. مقداری تھوڑا تھوڑا کرتا ہوں. تھوڑا پڑھتا مطالعہ کرتا ہوں. وہ حدود بلے بخانی من شابہ مقداری مطالعہ میں کنم میں ایوری نائٹ تھوڑا اسٹڈی کرتا ہوں. اور حدود 1 ساعت ہم برائے بہتر یاد گرفتن زبان فارسی، اور 1 گھنٹہ تقریباً حدود 1 ساعت تقریباً 1 گھنٹہ فارسی اچھی سیکھنے کے لیے، برائے بہتر یاد گرفتہ بہتر فارسی زبان کو بہتر سیکھنے کے لیے زبان زبان فارسی کو بہتر سیکھنے کے لیے فلم ہا و سیریال ہائی ایرانی را تماشا میں کنب، اور فلم اور سیریل ایرانی فلم اور سیریلس سیریل اور دیکھتا فلم ہوں. دیکھتا ہوں. جی یعنی تقریباً 1 گھنٹے زبان فارسی کو بہتر سیکھنے کے لیے میں ایرانی سیریل اور فلم دیکھتا ہوں. سپس 6 ساعت می خوابم، اس کے بعد میں 6 گھنٹے سوتا ہوں. در مدرسه ما یک سالن ورزشی هست. بله مانا کنید در مدرسه ما یک سالن ورزشی هست. میری مدرسے میں ایک گیم ہال ہے. جم ہے ایک جم ہے سالن ورزش ایک جم ہے. بلی بله بفرمایید که در آن وسایل مسائل گوناگون ورزشی وجود دارد. ورزشی وجود دارد.
بھلے، اور وہاں کہ درآن کے جس میں یعنی اس میں جم میں جن کی الگ الگ چیزیں وسائل موجود ہیں، گوناگون ورزش کی طرح طرح کی چیزیں موجود ہیں۔ منو بازی از دوستانم، میں اپنے دوست میں اور بازی از دوستانم یعنی بازی از دوستانم دوستوں یعنی کے ساتھ نہ کجا ہمراہ دوستانم کجا سنجا ہمراہ دوستانم دوستوں کے ساتھ، یہاں پہ کیا ہے بازی از دوستانم بازی از دوستانم یعنی بازی کچھ از تو یعنی اپنے کچھ دوستوں کے ساتھ، بھلے بازی از دوستانم میرے دوستوں میں سے کچھ، دوستوں میں کے اور میرے ساتھ دوستوں میں سے کچھ کچھ بھلے۔ عصر روزہائی شنبے دوشنبے و چہارشنبے یک ساعت در این سالن ورزش میکنیم در این سالون ورزش میکنیم بھلے۔ میں اور میرے باس فرینڈس بعض میں عصر روزہائی ان دنوں کے عصر یعنی کے سیٹرڈے منڈے اور سیٹرڈے ویڈنسڈے کے وینسڈے شام کو بھلے ایک گھنٹہ ایک گھنٹہ اس ہال میں اس جم میں ورزش میکنیم ورزش کرتے ہیں۔ بھلے ورزش کرتے ہیں وصف وہ روزہائی صبح بے روزہ جمعے استخر بے استخر میرویم رویم اور اور ہر جمعے کو کے ایوری دن فرائیڈے سوئمنگ صبح سوئمنگ پول میں جاتے ہیں۔ سمجھ گئے برنامہ ہفتگی برنامہ ہفتگی کیا بھلے کہتے ہیں؟ بہت روز کا شیڈیول صبح سے اٹھ کے رات کو سونے تک کا شیڈیول پورے ہفتے کا جو ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں برنامہ ہفتگی۔ بھلے ذہین فاطمہ خواہر شما بخانی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ برنامه ہفتگی من، میرا ویکلی شیڈیول۔ من مہدی ہستم، میں مہدی ہوں۔ 2 ماہ و نیم قبل به همراه همسر و فرزندم برای درس خواندن به ایران اومدم۔ میں 2.5 مہینے پہلے اپنی بیوی اور بچے کے ساتھ ایران درس پڑھنے کے لیے آیا۔ پس از اومدن به ایران برای یاد گرفتن زبان فارسی یاد گرفتن زبان فارسی ایران آنے کے بعد زبان فارسی سیکھنے کے لیے مرکز آموزش زبان و معارف اسلامی رفتم۔ مرکز آموزش زبان و معارف اسلام میں گیا۔ ابتدا برنامه درس آن مرکزی ابتدا برنامہ درسی آن مرکز اس مرکز ابتدائی برنامه ٹائم ٹیبل میں نے وہاں کا ٹائم ٹیبل کو مطالعہ کردم پڑھا اسٹڈی کیا۔ اس مدرسے کے ٹائم ٹیبل کی میں نے اسٹڈی کیا۔ سپس با کمک همسر و دوستانم یک برنامه ہفتگی نوشتم۔ میری بیوی اور دوست کی مدد سے ویکلی شیڈیول لکھا و شبانه روزم را به 3 بخش درس خواندن، عبادت کردن، تفریح و استراحت تقسیم کردن اور دن رات کو 3 حصوں میں تقسیم کیا۔ درس خواندن، عبادت کرنے میں، سیر کرنے میں اور استراحت میں تقسیم کیا۔ میں نے اپنے دن رات کو 3 حصوں میں تقسیم کیا۔ زہرا زنجا شما بخانی۔ بلے آقا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ من ہر روز پس از خواندن نماز صبح، میں ہر روز نماز صبح پڑھنے کے بعد حدود یک رکع قرآن می خوانم، 1/4 حصہ قرآن کا پڑھتا ہوں۔ ہاں بھلے حدود 15 منٹ جو آپ نے کہا تقریباً تھا میں نے دھیان نہیں دیا، 15 منٹ نہیں، 1/4 حدود یک رکع قرآن می خوانم، تقریباً 1/4 قرآن پڑھتا ہوں۔ ساعت 7 صبح با خانواده ام صبحانه می خورم اور صبح کے 7 بجے اپنی فیملی کے ساتھ ناشتہ کرتا ہوں۔ و ساعت 7:30 با آنها خدا حافظی می کنم اور 7:30 بجے ان لوگوں کو خداحافظ بولتا ہوں۔ خداحافظ کرتا ہوں۔ و به مدرسه می روم اور مدرسے جاتا ہوں۔ حدود ساعت 8 به مدرسه می رسم، تقریباً 8 بجے مدرسے پہنچتا ہوں و زود به کلاس می روم اور جلدی سے کلاس میں جاتا ہوں۔ چون استاد ما سر ساعت 8 به کلاس می آید، کیونکہ ہمارے استاد ٹھیک 8 بجے کلاس میں آ جاتے ہیں۔
پس از تعطیل شدن کلاس ها هنگام ظهر به خانه شدن کلاس پس از تعطیل شدن کلاس کی چھٹی کے بعد کلاسز کی چھٹی کے بعد کلاسز کی چھٹی کے بعد ہنگام ظہر به خانه برمیگردم ظہر کے وقت گھر کی طرف پلٹتا ہوں معمولاً اول آذان به خانه میرسم اور عموماً اکثر وقت یعنی شروع اکثر اذان میں وقت گھر پہنچ عام جاتا طور ہوں پر شروع اذان میں گھر پہنچ جاتا ہوں بلے شروع اذان میں گھر پہنچ جاتا ہوں پس از خواندن نماز ظہر و عصر نماز ظہر و عصر پس از خواندن نماز ظہر و عصر ظہر اور عصر کی نماز پڑھنے کے بعد با ہمسر و فرزندم نہار میخورم اپنی زوجہ اور لڑکے کے ساتھ کھانا کھاتا ہوں اپنے بچوں کے ساتھ کھانا کھاتا ہوں سپس یک روب اخبار فارسی گوش میدهم اس کے بعد ایک چوتھا 15 حصہ منٹ نہ 15 منٹ یہاں 15 منٹ ہے یہ گروپ اخبار فارسی گوش میتم 15 منٹ فارسی 15 نیوز منٹ سنتا ہوں فارسی نیوز سنتا ہوں وہ نیم سات میں خوابم اور آدھا گھنٹہ سوتا ہوں سات دو نیم از خواب بیدار میشوم ساعت 2:30 از خواب بیدار میشوم 2:30 بجے سو کر اٹھتا ہوں تا ساعت 3:30 درس هایم را میخوانم اور 3:30 بجے تک درس پڑھتا ہوں اپنے درسوں کو پڑھتا ہوں اپنے درسوں کو پڑھتا ہوں و بعد برای رفتن به کلاس های بعد از ظهر آماده میشوم اور بعد میں ظہر کے بعد والی کلاس کے لیے تیار ہوتا جانے ہوں کے لیے برائے رفتن جانے کے لیے بعد ظہر والی کلاسوں میں جانے کے لیے آمادہ ہوتا ہوں آواز آمادہ نامی ہوتا نازنجہ شما بخوانی بلے آقا من شبہ مقدر مقدار مطالعہ من میکنم شبہ مقداری مطالعہ شبہ میکنم مقدار مطالعہ میں ہر میکنم رات کو میں تھوڑا ہر رات کو تھوڑا پڑھتا ہوں مطالعہ کرتا ہوں وحدود ایک مطالعہ ساتھ کرتا ہم ہوں حدود یک ساعت ہم ایک برائے ساتھ ہے نا ایک ساتھ ہے ہم نا ایک ساتھ ہم برائے یک بہتر یاد ساتھ گرفتن ہم زبان فارسی برائے بہتر یاد گرفتن زبان فارسی فلم فلم ها و سیریال های ایرانی را تماشا سریل میکنم های ایرانی را تماشایی میکنم تماشا میکنم اور 1 گھنٹے اور فارسی زبان 1 زیادہ گھنٹے بہتر سیکھنے کے لیے زبان سیکھنے کے لیے سیریل اور 1 فلم گھنٹہ دیکھتا ایرانی فلم اور سیریل بھی ہم ہوں یعنی بھی ایرانی فلم اور سیریل بھی دیکھتا دیکھتا ہوں تو ہوں یہ جو سب کو آواز آ رہی ہے آپ لوگوں کو بل جی کیا کہا انہوں نے زیادہ بہتر سیکھنے کے لیے کیا کرنا پڑتا ہے سیریل فارسی کے سیریل اور فلم دیکھنی پڑتی ہے جو کہ میں آپ کو بہت دنوں سے کہہ رہا ہوں کہ آپ لوگ فارسی نیوز فارسی کچھ نہ تو یہ چیزیں آپ ٹھیک ہے تو آپ لوگ اب اتنی آ گئی اب آپ فارسی کو کیچ کرنا سیکھیں فارسی زبان کے ذریعے سے یعنی جو ایرانی جو لہجہ ہے اس کو آپ یوٹیوب پہ ٹھیک ہے کیا کرنا ہے آپ کو وہاں جا کر چاہے کارٹون ڈالیے گا فارسی میں کارٹون ہی دیکھیے گا آموزش زبان فارسی لکھ کے ڈال دیجیے گا فلمیں آپ کو تھوڑی تھوڑی تصویریں آ جائیں گی ان کو اخبار نیوز آپ اس کو سننے کی کوشش کریں کیا کہہ رہا ہے ان الفاظ کو یا کوئی فارسی ترانہ سنے تو سنیں کیا کہہ رہا ہے کیا الفاظ بولے اس نے کیا مثلا کوئی ویڈیو میں فارسی بول رہا ہے تو سنیں کیچ کریں ایک ایک لفظ کو یہ کیا کہہ رہا ہے کیا لفظ بولا نہیں سمجھ میں آ رہا اسے بیٹھیے سنیے غور سے اسے لکھیے کاپی پہ لکھنے کے بعد اگر آپ نے 5 منٹ کی ویڈیو تھی اسے روک کے سن کے وہ 5 منٹ کی ویڈیو آپ کاپی پہ لکھیے اب سے میں تیسری کتاب میں یہ کام آپ کو انشاءاللہ دوں گا آپ کے اس ویڈیو کو کیا کہا ہے لکھ کے لائیے گا رائٹ کر کے لائیے گا ٹھیک ہے کیونکہ فارسی بہتر سیکھنے کے لیے جب تک آپ اب اتنی آ گئی ہے جب تک آپ پڑھنا عبارت پڑھنا صحیح نہیں ہوگا جب تک اب آپ ویڈیو یا فلم یا یہ چیزیں ایرانی زبان کی نہیں دیکھیں گے ٹھیک ہے اخبار نیوز وغیرہ خود سپاس 6 ساعت می خوابم سپس کی ساتھ می خوابم اس کے بعد سپاس پس اس کے 6 بعد 6 گھنٹے ساعت می خوابم 6 گھنٹے سوتا ہوں در مدرسه ما یک سالون ورزشی هست
ہمارے مدرسے میں ایک جم ہال ہے کہ در آن وسائل گوناگون کے درآن کے جس میں وسائل گوناگون ورزش ورزشیں کے طرح طرح کے سامان وجود دارات موجود ہیں من بازی از بازی نہیں من و بازی از دوستانم دوستانم میں اور میرے پاس فرینڈ عصر عصر روز ہے شنبے دو شنبے و چار شنبے سیٹرڈے کے دن، منڈے کے دن اور ویڈنسڈے کے دن نہیں عصر یعنی شام، سیٹرڈے منڈے اور ویڈنسڈے کی شام کو ایک ساعت شام 1 کو گھنٹے در انسان ورزش میکنیم. اس جم حال جاتے میں جم میں ورزش کرتے ہیں، اس جم میں ورزش کرتے ہیں. وہ صبح روز ہے وہ جمعے بے استخر میرویم باستخر میرویم اور ہر جمعے کے فرائیڈے صبح کو صبح استخر کو سفر جاتے ہیں. بلے کنیز فاطمہ الان متوجہ شدی بے خانی ازنجا آگا ہم پڑھیں. بلے ایک دقیقے کنیز فاطمہ شما بے خانی ازنجا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. برنامہ ہفتگی من میرا ویکلی شیڈیول. شیڈول. من مہدی ہستم، میں مہدی ہوں. 2 ماہ و نیم قبل بے ہم فارسی میں دو ماہ و نیم قبل 2 ماہ و نیم قبل بے ہمراہ بے ہمراہ ہمسر و فرزندام، یعنی تھوڑا فرزندم تھوڑا کر کے ترجمہ کر لیجئے. 2 ماہ و نیم قبل بے ہمسر ہمسر و فرزندام، 2.5 مہینے پہلے اپنی وائف اور اپنی وائف بچے کے کے ساتھ، ساتھ، اپنے اپنی بچے کے وائف اور ساتھ بچے کے ساتھ، اپنے بچے بچے کے اور وائف ساتھ کے ساتھ برائے درس خواندن بے ایران آمدن. آمدن. ایران میں اب درس پڑھنے کے لیے ایران آیا. درس پڑھنے کے لیے ایران آیا. پس از آمدن بے ایران برائے یاد گرفتن زبان فارسی یاد بے گرفتن زبان فارسی پس آنے از کے آمدن بعد بے ایران آنے کے بعد، پس از ایران آمدن آنے کے بے ایران آنے کے ایران بعد آنے کے بعد برائے یاد گرفتن زبان فارسی، زبان فارسی سیکھنے کے لیے بے مرکز مرکز آموزش آموزش زبانوں معارف اسلامی رفتم. معروف اسلامی میں اس مدرسے مرکز میں گیا رفتم. بلے آموزش زبان فارسی اور معارف اسلامی کے مرکز میں رفتم گیا. ابتدا برنامہ یعنی درسی ابتدا آن اسٹارٹ میں برنامہ درسی آن اسٹارٹنگ میں مرکز میں مطالعہ کرتا. برنامہ درس اس میں نے پہلے مرکز کے شیڈیول دیکھا ٹائم ٹیبل کا میں نے مطالعہ کیا، نہیں مطالعہ اسٹڈی کی، کیا پڑھا کہ کیا برنامہ ہے، کیا بجے سے کیا بجے تک کلاس ہے، کیا گھنٹے کا گھنٹہ ہے، ہاف ٹائم کتنے ٹائم کا ہوتا ہے، بیچ میں گیپ ہوتا ہے کتنے منٹ کا، کیا بجے کلاس ختم ہوتی ہے. اس اعتبار سے جب پڑھا سپاس باقوما کے ہمسر و دوستانام اور اپنی وائف اور دوست اپنے اس کے فرینڈز اور بعد بیوی کی اپنے مدد سے فرینڈ مدد سے یہ برنامہ ہفتگی نویسم. میں نے ایک ویکلی شیڈیول لکھا. وہ شبان روزم را او شبان روزم را اور اپنے دن رات کو بسے بخش 3 حصوں میں. کون کون سے؟ بسے بخش درس خاندان، عبادت کردہ نو، تفریح و استراحت تقسیم کردہ ہوں. اپنے دن رات کو 3 حصوں میں تقسیم کیا. کون سے 3 حصوں میں تقسیم کیا؟ عبادت کرنے کے ایک لیے درس پڑھنا، عبادت اور پڑھنے کے تفریح لیے و عبادت. آرام. بلے بے خانی فاطمہ زہرا زنجا فاطمہ می خانی فاطمہ زہرا بلے بے خانی جی. بلے من ہر روز پس من ہر روز خواندن پس از خواندن نماز صبح صبح، من ہر پس روز از خواندن نماز صبح، روز من ہر روز پس از حدود خواندن یک نماز صبح ربی نہ دیگه قرآن یک روز قرآن می خوانم. میں نہ شما الان من می خانم خوانم، فاطمہ زہرا میں پڑھ رہا ہوں، آپ غور سے سنیے، کل اس کی پریکٹس کر کے آنا. آپ لوگ سن رہے ہیں؟ سب کو آواز آ رہی ہے؟ بھلے آقا. زود نگاہ. برنامہ ہفتگی من، میرا ویکلی شیڈیول یعنی پورے ہفتے کا ٹائم ٹیبل، میرے پورے ہفتے کا ٹائم ٹیبل. من مہدی ہستم، میں مہدی ایک ہوں. چوتھائی حصہ قرآن پڑھ. بلے 2 ماہ و نیم قبل 2 ماہ و نیم قبل
2.5 महीने टाइम पहले टेबल बे हमराह हमसर व फर्जंदाम अपने बेटे और वाइफ के साथ बराए दर्स खानदान बे ईरान उमदाम दर्स पढ़ने के लिए मैं ईरान आया। पस अज आमदन बे ईरान आने के बाद बराए याद गिरफ्तन ज़बान फ़ारसी सीखने के लिए बे मरकज़ आमूजिश ज़बान व मारिफ़ इस्लामी रफ्ताम, यहाँ पर मैं गया। कहाँ पर? मरकज़ आमूजिश ज़बान व मारिफ़ इस्लामी में गया। इब्तिदा यानी शुरू में बरनामे दरसिया अन मरकज़, उस मरकज़ के दरसी टाइम टेबल को मुताले करदम, मैंने स्टडी किया। सिपस बाकुमा के हम सर दोस्तानाम, उसके बाद अपने फ्रेंड्स और बीवी की मदद से एक बरनामे हफ्तगी नविश्ताम, एक वीकली टाइम टेबल मैंने नविश्तम लिखा। वह शबान रोज़ दिन रात, शबान रोज़म रात दिन, अब मेरे अपने रात दिन को बिस से बख्श दर्स खानदान इबादत करदन तफरी व इस्तराहत तकसीम करदम। 3 हिस्सों में अपने रात दिन को 3 हिस्से कौन कौन से? दर्स पढ़ना, इबादत और तफरी, यानी तफरी और इस्तराहत में मैंने तकसीम किया। अपने रात दिन को मैंने 3 हिस्सों में तकसीम किया। निगाह कुनी मन हर रोज पस अस खानदान नमाज सुबह, मैं रोजाना सुबह की नमाज पढ़ने के बाद हुदूद एक रोज कुरान में खाना, तकरीबन 1/4 कुरान पढ़ता हूँ। ना दिखे जहरा 15 मिनट ही है ये, 1/4 कुरान कैसे पढ़ लेंगे आप? ये करोगे तकरीबन 15 मिनट कुरान में खाना, 15 मिनट में तकरीबन कुरान पढ़ता हूँ। सात हफ्ते सुबह 7 बजे बा खानवादयाम अपनी फैमिली के साथ सुबहाने में खुराम मसलन ब्रेकफास्ट करता हूँ, खाता हूँ। वह 7 हफ्तों नीम और 7:30 बजे बा आन उनसे यानी फैमिली को खुदा हाफिज़ भी खुदा हाफिज करता हूँ। बेमदरसे मीरावाम और मदरसे जाता हूँ। हुदूद 7-8 बेमदरसे मीरावाम तकरीबन 8 बजे मैं मदरसे पहुंचता हूँ। वजूद बे क्लास में रहूँ, फौरन मैं क्लास जाता हूँ। चून उस्ताद माँ 7:30 बे क्लास में आया, क्योंकि हमारे उस्ताद राइट 8 बजे क्लास आते हैं। पस तातिल शुदा ने क्लासेस की छुट्टी होने के बाद हंगामे जोहर के वक्त खाने बरमी गर्दम घर पलटता हूँ। मामूलान अव्वल अजान यानी अक्सर अजान के शुरुआती अजान में बेखाने में रसम, अव्वल वक्त अजान की शुरुआत में मैं घर पहुंच जाता हूँ। पस खानदान नमाज ज़ोहर असर पढ़ने के बाद बा हमसर फरजंदम नहार में खुराम, अपनी वाइफ और बच्चे के साथ लंच खाता हूँ, खाना खाता हूँ। सिपस एक रूप अखबार फारसी गोश मिदाम, उसके बाद 15 मिनट फारसी न्यूज सुनता हूँ। वनीम 7 में खाबम और आधे घंटे सोता हूँ। 7-2 नीम अस्खाब बेदार में शवाम, 2:30 बजे मैं नींद से बेदार होता हूँ। ता 7 से वो नीम और 2:30 बजे बेदार होके ता 7 से वो नीम 2:30 से 3:30 दर्स हायमरा मी खाना, अपने दर्सों को पढ़ता हूँ। वह उसके बाद बराए रफ्तन बे क्लास है बादो जोर की क्लासेस यानी शाम वाली क्लासेस में बराए रफ्तन जाने के लिए आमादे में शवाम, शाम वाली क्लास में जाने के लिए आमादे हो जाता हूँ 3:30 बजे। मिक़दारी मुताले में कुना, मैं रात को यानी एवरी नाइट थोड़ा स्टडी करता हूँ, मुताला करता हूँ। हुदूद एक साथ हम बराए बेहतर याद की रफ्तार ज़बान फ़ारसी और तकरीबन 1 घंटा ज़्यादा बेहतर सीखने के लिए, फ़ारसी ज़बान ज़्यादा बेहतर सीखने के लिए फिल्म व सीरियल है ईरानी रात तमाशा में गुनाम, ईरानी सीरियल और फिल्म भी देखता हूँ। भी कहाँ है? यहाँ है हम। सिपस 7 में ख्वाबाम, उसके बाद 6 घंटे सोता हूँ। हो गया तो सुबह से लेकर रात तक का प्रोग्राम। दर मदरसे माँ एक सालून वर्जिशी हास्ट, हमारे मदरसे में एक जिम हॉल है के दौरान वसाइल गुनागुनेज वर्जिशी वजूद दारत। वर्जिशी यानी वर्जिश के तरह तरह के सामान उसमें मौजूद हैं। मनोबाजियत दोस्ताना, मैं और मेरे बास फ्रेंड्स असर रोज है शंबे, सैटरडे की शाम, 2 शंबे मंडे और ट्यूसडे नहीं वेडनेसडे की शाम, एक दिन छोड़ के एक दिन, संडे को सैटरडे को, संडे छोड़ के मंडे, ट्यूसडे छोड़ के वेडनेसडे की शाम को 1 साल 1 घंटे दर सालून उस हॉल में वर्जिश मिकुनीम वर्जिश करते हैं। वह सुबह रोज है जुमे और जुमे की सुबह, हर जुमे की सुबह बेस्तखर मीरवीन स्विमिंग पूल जाते हैं। मुतवज्जह हस्ती हमें ये शुमा
لطفاً پاسخ دهید. بله. مهدی به همراه چه کسانی به ایران اومد؟ مهدی به همراه مهدی همسر و به فرزندش. فرزندش مهدی به همراه همه هستن اینجا، همه اینجا هستن. صحبت کنید، حرف بزنید. مهدی به همراه چه کسانی به ایران اومد؟ مهدی به همراه همسر و فرزندش، همسرم اور همسر و فرزندش به ایران اومد. چرا او به مرکز آموزش زبان و معارف اسلامی رفت؟ برای یاد گرفتن زبان فارسی مرکز آموزش زبان و معارف اسلامی رفت. مهدی برنامه هفتگی اشرا به چه بخش‌هایی تقسیم کرد؟ مهدی برنامه هفتگی اشرا به 3 بخش: درس خواندن، عبادت کردن و استراحت کردن. او بعد از ظهر چه برنامه ای دارد؟ وہ شام کے وقت اس کا کیا شیڈیول ہے؟ او بعد از ظہر کلاس ہے، بعد از ظہر میخانہ یا میرا یا بعد از ظہر مثلا بعد از نهار یک روز اخبار فارسی گوش میدهد، سپس نیم ساعت میخوابد و از خواب بیدار میشود 2:30، از 2:30 تا 3:30 درس هایش را میخواند و برای کلاس های بعد از ظهر برای رفتن آماده میشود. 5. مهدی برای بهتر گرفتن زبان فارسی چه کارهایی میکند؟ مهدی برای بهتر گرفتن زبان فارسی سیریال و فیلم های ایرانی یک ساعت سیریال و فیلم های ایرانی تماشا میکند. او عصر روزهای شنبه، دوشنبه و چهارشنبه کجا میرود و چه کار میکند؟ او عصر روزهای شنبه، دوشنبه و چهارشنبه سالن ورزشی میرود و در آنجا ورزش میکند. بله، گوش میدهد اخبار، بله یاد میگیرد، تقسیم میکند، بله شبانه روز را تقسیم میکند. متوجه شدید یا نه؟ بله یادا. ما این راستہ تمام کردیم، لیکن 1 منٹ رکیں. دیکھیے اس میں کیا دے رکھا ہے؟ ہر روز کی پریکٹس کرائی ہے. پورا جملہ ہے، ایک مثال دے رکھی ہے اور اس میں کہا جائے گزین کنی، جائے گزین ہر روز کی پریکٹس. مثلا مانو جعفر 1 ساعت و نیم فیلم تماشا، یعنی مانو جعفر ہر روز 1 ساعت و نیم فیلم تماشا میکنی. دوستم ہر روز ساعت 5 بیدار میشود. میرا فرینڈ روزانہ صبح 5 بجے نیند سے جاگتا ہے. آواز آ رہی ہے آپ لوگوں کو؟ جی. نگاہ کنی سے احمد و علی، احمد و علی 20 دقیقے اخبار گوش. بفرمائیے اخبار احمد و علی اخبار گوش میں احمد و علی ہر روز 20 دقیقے اخبار گوش میدن. تمرین میں ہر روز کی پریکٹس ہے بس. محمد و صادق 7 ساعت خانے استراحت. محمد صادق ہر روز 7 ساعت خانے استراحت میکند. یا پزشک مدرسے از ساعت 1 تا 3 بیماران معائنے. پزشک مدرسے ہر روز از ساعت 1 تا 1 بجے سے 3 بجے تک بیماران کا معائنے میکند. اس کے بعد ایک تمرین ہے، حرف اضافہ پر کرنا ہے، خالی جگہ چھوڑ رکھی حرف اضافہ. آز ہے، کہیں با ہے، مثلا دانی جوہا برائے نوشتن از خودکار استفاده میکنن. بله من از پدرم پول گرفتم و به فقیر دادم. از پدرم از پدرم گرفتم به فقیر دادم. یا 3 سجاد ہر ہفتے فرزندانش را به پارک میبرد. به پارک میبرد، اپنے پارک یعنی سجاد ہر ہفتے اپنے بچوں کو پارک لے جاتا ہے، به پارک. و از آنها با آنها و با آنها بازی میکنند، ان کے ساتھ کھیلتا ہے. تو کیا ہے؟ با ما دانش جوہائی آن دانشگاہ، ما با دانش جوہائی آن دانشگاہ. ہم اس یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ کے ساتھ بھلے مسابقے دادیم، ہمارا گیم ہوا. از آنها شکست خوردیم و از آنها شکست خوردیم، ان سے ہار گئے. از آنها شکست خوردیم.
بے پیرزن مکر اوہم از فاطمہ تشکر کرد. فاطمہ نے بوڑھی عورت کی مدد کی بے پیرزن اور اس نے اس کا شکریہ کیا از فاطمہ تشکر کرد. از فاطمہ سمجھ میں آئی جی. بھلے اس کے بعد یہ ہوا ہے درس تمام انشاءاللہ. کل کو پھر میں آپ کو تھوڑا سا اس کا سمجھا کے پریکٹس کرا کے کتابیں کار کریں گے. 20 درس تمام ہوئے. وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.